عالم کے مالک سیدہ سیدہ کے چین سے لوح قلم کے مالک سیدہ کے چین سے قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانا حسین سے قسمت میں جو نہیں ہے اللہ کے رسول نے اللہ کے رسول نے راہب سے یہ کہا قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانگو حسین سے دین نبی کے سر سے مشکل جو ٹال دے دین نبی کے سر سے مشکل جو ٹال دے راہ خدا میں وہ جو اصغر سلال دے راہ خدا میں وہ جو اصغر سلال دے خون علی محمد کے نور عین سے خون علی محمد کے نور عین سے قسمت میں جو رہی ہے سے وہ مانگو حسین سے